مرزا مجید صاحب، آپ مسلمان ہیں، آپ نے بھی اسلام قبول کیا اور اردو کے جملے اس لیے کہے کہ جو کچھ آپ کہہ رہے ہیں اس کی سمجھ بھی آپ کو ہونی چاہیے کہ آپ نے کس بات کا اقرار کیا ہے، ورنہ بہت آسان تھا کہ میں عربی کے جملے آپ سے کہتے اور آپ پڑھ لیتے اور شاید کہ آپ کو سمجھ نہ آتے کہ آپ نے کس چیز کا اقرار کیا ہے۔ تو اب آپ عربی کے جملے بھی دوہرا لیجئے تاکہ آپ کو کوئی بھی پوچھے تو آپ بتا سکیں کہ آپ نے اسلام کے قبول کرنے کے لیے جو الفاظ قانونی طور پہ بھی مرتب ہیں ان کا اقرار کرتے ہیں۔ ہم نے اردو میں صرف یہی نہیں ہے کہ آپ کو سیدھے سادے اسلام کے متعلق عقیدے کا اقرار کروایا ہے، بلکہ ہر دین میں عقیدے کے علاوہ کچھ ضروریات دین بھی ہوتی ہیں، تو ضروریات دین کا بھی اقرار کرایا ہے تاکہ آپ اللہ تعالیٰ آپ کو استقامت دے اور عمر بھر آپ اس پر قائم رہے۔ تو آپ کہیے، اقول لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، و اقول اشہد اللہ الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله، آمنت وأسلمت بالله وملائكته وكتبه ورسله والخير والشر قدره من الله تعالى والبعث بعد الموت، آمنت وأسلمت۔ یہ ہے وہ عربی کے جملے جو عام طور پہ کتابوں میں لکھے گئے ہیں، تو ہم نے پہلے آپ سے اردو میں اس لیے یہ چیزیں پڑھوا لیں تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ ایمان کس چیز کا نام، ٹھیک ہے؟ ایمان اور حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم خدا کے آخری رسول، اور اس پہ بھی ایمان جو ان جملوں میں شامل نہیں مگر حضرت سیدنا مسیح علیہ الصلوۃ والسلام، وہ قرب قیامت میں آئیں گے۔ اس لیے ہمارے ہاں جب اسلام قبول کرتے ہیں تو یہ کہنا ہوتا ہے، وہ بھی آپ پڑھیے کہ وَتَّبَرِّ مِن كُلِّ دِينٍ سِوَى الْإِسْلَامِ، میں اللہ تعالیٰ کہ اس ایک دین کا اقرار کرتا ہوں اور اس کے علاوہ جتنے دین ہیں میں ان سب سے بیزار ہوں اور دور۔ بس یہ ہوتا ہے تاکہ آدمی اپنے آپ کو ایک راستے پہ قائم رکھے۔ تو ولید آپ کا نام رکھا ہے، محمد ولید، ٹھیک ہے؟ اور آپ یہاں کے امام صاحب سے رابطہ رکھیے، تعلق رکھیے، کوئی چیز پوچھنی ہو مولانا سے آپ پوچھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ مولانا نے ہم سے پڑھا بھی ہے تو آپ کو دین کی بنیادی چیزیں بھی بتائیں گے، ٹھیک ہے جناب؟ گاڑی کا آپ کہہ رہے ہیں، ٹھیک۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم بیٹی، آپ نے جو مسئلہ دریافت فرمایا آپریشن کے متعلق اور اس کا جو سلیکون کا آپ نے تحریر فرمایا ہے، یہ زیادہ آسان ہے تو آپ اسی کو اختیار کر لیجئے۔ وجہ اس کی یہ ہے
کہ خام خواہ اپنے آپ کو کسی دقت اور کسی تکلیف میں ڈالنا بھی جائز نہیں ہے. جب تک آسان چیزیں موجود ہوں, آسان علاج ہونے چاہیے, کرنے چاہیے. اپنے آپ کو تکلیف دینا بھی تو جائز نہیں. ایک سوال دریافت فرمایا کہ ہماری مسجد میں اکثر ایک شخص اذان دیتے ہیں اور دوسرا اقامت کہتے ہیں, کیا یہ درست ہے؟ کیا کوئی ایسی حدیث ہے جس میں کہا گیا ہو کہ اذان اور اقامت دونوں ایک ہی شخص کو دینے چاہیے؟ دیکھیے, اقامت جو ہے نا, اس میں اذان سے زیادہ ثواب ہے. 17 چیزیں ایسی ہیں جو الاشباہ والنظائر میں ابن نجیم رحمۃ اللہ علیہ نے لکھی ہیں کہ جو اگرچہ نفل ہیں لیکن اپنے ثواب کے اعتبار سے فرض سے زیادہ ہیں. مثلا قرض کا دینا نفلی عبادت ہے, لیکن اس کا ثواب نفل کا فرض سے زیادہ ہے. اس لیے کہ پیسہ یہ انسان کو ایک دوسرے کے قریب بھی کرتا ہے اور دور بھی, لیکن تحفہ جو ہے, ہدیہ, وہ انسان کے دل کو دھو دیتا ہے. تو اس لیے قرض دینا اگر فرض بھی ہو تو عطیہ دینا, ہدیہ دینا اس سے افضل ہے. اسی طرح اذان, اور یہ جو اذان ہے یہ تو پورے محلے کے لیے, ارد گرد کی آبادی کے لیے ہوتی ہے, اور اقامت جو ہے وہ مسجد کے اندر جو بیٹھے ہوئے ہیں ان کے لیے ہوتی ہے, لیکن اقامت جو ہے یہ اذان سے افضل ہے. تو جو شخص اذان دیتا ہے چاہیے کہ وہی اقامت بھی کہے, یہ اس کا حق ہے. صرف ایک بات ہے کہ اگر وہ خوشی سے کسی دوسرے کو اجازت دے دے یا اسے کوئی پرواہ نہیں, کہتا ہے الحمدللہ ہم سب مسلمان ہیں, اقامت کسی اور نے کہہ دی تو کیا فرق پڑ گیا, بالکل ٹھیک ہے. یا وہ کسی کو کہہ دیتا ہے کہ آپ اقامت کہہ دیا کیجیے, مثلا وہ کسی بچے کو کہتا ہے کہ ایسے کر لیں اس کی تعلیم کے غرض سے, تو یہ سب صورتیں جائز. صرف اتنی بات ہے کہ جس نے اذان دی ہے اس کو تکلیف نہیں پہنچنی چاہیے. والد صاحب 2005 میں وفات پا چکے. میری دو مائیں ہیں, ایک ستیلی بہن جو کہ والد صاحب کی وفات سے قبل شادی شدہ تھی. والد صاحب کی وفات کے تقریباً 2 سال بعد میری ستیلی والدہ اپنی اس بیٹی کے گھر چلی گئیں, اور اصل والدہ بھی میری حیات ہیں. تو کیا ستیلی ماں اور بہن کے میرے اوپر حقوق ہیں؟ میں 3-4 سالوں سے ان کو زکوٰۃ بھی دیتا ہوں, اس کا کیا حکم ہے؟ زکوٰۃ درست ہے؟ جی سعید صاحب, بالکل زکوٰۃ درست ہے. وہ آپ کی ستیلی والدہ ہے, آپ کی ستیلی بہن ہے, اور آپ دونوں کے درمیان کوئی بھی ایسا رشتہ نہیں ہے جو زکوٰۃ کو منع کرے یا زکوٰۃ کے لیے اس میں معانت پیدا ہو. رہ گئی دوسری بات کہ شریعت نے ان کے جو حقوق رکھے ہیں وہ سب حقوق ان کی ادائیگی کے لیے آپ کو کوشش کرنی چاہیے. مثلا کہ سب سے پہلا حق جو آپ کو ادا کرنا چاہیے, جو ضروری ہے, یہ نہیں ہے کہ آپ کوئی نفل کا کام کر رہے ہیں, جو فرض ہے وہ یہ کہ جائیداد کی تقسیم کریں. والد جو بھی پیسہ چھوڑ کے گئے ہیں, جتنا حصہ ان دو خواتین کا بنتا ہے وہ ادا کریں, سمجھے؟ ورنہ آپ 1 کروڑ بھی انہیں دے آئیں اور وہ جائیداد جو والد کی ہے اس میں وراثت کی تقسیم نہیں ہوئی, تو یہ بہت بڑے گناہ کی بات ہے. یہ جائز ہی نہیں ہے کہ وراثت کی تقسیم نہ کی جائے. حضرت زبیر رضی اللہ عنہ کی شہادت ہو گئی تھی. حضرت زبیر رضی اللہ عنہ اس وقت سیدنا علی رضی اللہ عنہ کے مقابلے میں کھڑے تھے, تو انہوں نے اپنے بیٹے عبداللہ کو بلایا, اور بخاری میں آتا ہے انہوں نے کہا کہ اکبر ہمی علیتین, میرے بیٹے اس وقت سب سے زیادہ جو مجھے پریشانی لاحق ہے وہ میرا قرض ہے, اور مجھے یقین ہے آج ایک نہ ایک ضرور شہید ہو جائے گا. میں جو مظلوم ہوں یا میں شہید ہو جاؤں گا
یا ادھر سے کوئی شہید ہو جائے گا سیدنا علی رضی اللہ عنہ کے گروہ سے. میرے بیٹے وہ زمین ہے جو مجھے حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے عنایت فرمائی تھی, پھر وہ جنگل کا ٹکڑا انہوں نے عنایت فرمایا تھا, پھر میرا یہ گھر بھی ہے, پھر میرا مکہ مکرمہ کا گھر ہے, پھر حضرت عمر رضی اللہ عنہ اپنے زمانے میں بھی سرکاری طور پر مجھے عطیہ دیا تھا, اور یہ ساری میری جائیداد میرے بچے, چار تمہاری مائیں ہیں اور نو تم بھائی ہو, تو تم سب کو اگر دیکھا جائے تو قرض اتارنے کے لیے کافی نہیں ہوگی. تو میرے بیٹے اگر قرض پورا نہ ہو تو میرے آقا سے کہنا تمہاری مدد کرے. تو یہ جوان تھے عبداللہ رضی اللہ عنہ, انہوں نے پلٹ کے والد سے پوچھا کہ آپ تو آزاد ہیں, مم مولاک آپ کس کے غلام ہیں, کس آقا سے پوچھوں؟ تو انہوں نے فرمایا آنی اللہ, اللہ سے کہنا کہ تیرا غلام زبیر دنیا سے چلا گیا, میں ان کا بیٹا ہوں, اور اس کا قرض ادا کر دے. یہ جو شور مچاتے ہیں نا, گاتے پھرتے ہیں, وسیلے سے مانگنا, وسیلے سے مانگنا حرام ہے, ناجائز ہے, لڑتے پیٹتے رہتے ہیں. انہوں نے بخاری میں یہ حدیث نہیں پڑھی, ان کا آنی اللہ, میرے مالک اللہ سے کہنا کہ اپنے غلام کا قرض ادا کر. عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ عنہ نے اعلان کیا کہ میں چار سال تک سب سے پہلے اپنے والد کے قرضے ادا کروں گا, پھر آؤ بھائیو پھر تقسیم کریں. سب راضی ہو گئے. حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ نے پیغام بھیجا کہ زبیر کتنا چھوڑ کے دنیا میں گئے ہیں, تو انہوں نے بتایا اتنا اتنا اور قرض. تو انہوں نے کہا میرا تو نہیں خیال کہ زبیر کا قرض اس سے ادا ہوگا, اچھا کچھ کوشش کرتے ہیں. تو جو جنگل حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تمہارے والد زبیر کو دیا تھا نا, جنگل کا جو ٹکڑا وہ مجھے دے دو, اور اتنے لاکھ درہم میں میں تمہیں بھیجتا ہوں, مجھے اس کا قبضہ دے دو. اور وہ چار سال تک عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ عنہ حج کے موقع پہ عرفات میں ہر جگہ اعلان کرتے رہے کہ میرے والد نے کسی کا قرضہ دینا ہو تو آؤ. چار سال کے بعد انہوں نے وراثت تقسیم کی, اور پھر اللہ تعالیٰ نے عجیب اس میں برکت دی. بہت لمبی حدیث ہے, بس اتنا اس میں سے ہمارے اب آج کے اس وقت کے کام کی بات میں نے آپ سے عرض کی. سب سے پہلے وراثت کی فکر کیجئے کہ سوتیلی والدہ اور بہن ان کا ترکہ شریعت کے مطابق تقسیم کر کے انہیں دے. دوسری چیز, بہرحال والدہ اللہ تعالیٰ نے ان لوگوں کا جو رشتے دور سے بھی ہوتے ہیں ان کا بھی قرآن کریم میں تذکرہ فرمایا ہے, اور اللہ نے جہاں اپنے انعامات انسان پر گنے ہیں, اللہ نے فرمایا کسی آدمی کا نسب صحیح ہونا وسہرا اور کسی آدمی کے سسرال کا ہونا, یہ میرے بہت بڑے انعامات میں سے ہے. تو اللہ نے سسرال والوں کے جا کر رکھا ہے وہ بھی, یہ تو پھر اس سے بھی قریبی رشتہ, یعنی سوتیلی والدہ کا ہے. تو جو جو ان کی وقتاً فوقتاً ضروریات ہوں, آپ کو چاہیے کہ ان سے تعاون کرتے رہیں. بس مختصر سی بات ہے. اور چونکہ ان دونوں خواتین کا اصول اور فروع میں آپ سے کوئی تعلق نہیں ہے, تو صرف یہ دیکھ لیجئے کہ اپنی نسب کے اعتبار سے وہ کیا ہے. اگر نسب منع کرتا ہے, چار آدمیوں کو زکوٰۃ نہیں دی جا سکتی. حضرت عبد المطلب کے بیٹے چار کو زکوٰۃ نہیں دی جائے گی, یعنی سیدنا علی رضی اللہ عنہ کی اولاد میں, عقیل رضی اللہ عنہ کی اولاد میں, علی عقیل جعفر, حضرت جعفر رضی اللہ عنہ کی اولاد میں, اور سیدنا علی رضی اللہ عنہ کی وہ اولاد تو ہے ہی ہے. تو جعفر, عقیل, علی اور طالب, حضرت ابو طالب کے بیٹے ہوئے. عبد المطلب کے تو ہوئے خیر سے ہوئے, لیکن اصل میں حضرت ابو طالب کے بیٹے جو ہیں, چار ان میں سے نسب ہیں جن پہ زکوٰۃ نہیں لگے گی.
تو اگر وہ ان میں سے ہیں تو پھر انہیں زکوٰۃ نہیں دینی چاہیے. لیکن ایک بات آخری یہ بھی کہ صرف زکوٰۃ پہ نہیں سمجھنا چاہیے, زکوٰۃ کے علاوہ بھی بہت چیزیں ہیں جب انسان کو مال کی ضرورت پیش آتی ہے کرنا چاہیے. 1951 میں میرے والد صاحب چچا نے بنو سٹی میں 6 مرلے کا گھر خریدا. ہمارا ایک تیسرا چچا بھی تھا جو گھر کے خریدنے سے چند سال پہلے فوت ہو چکا تھا. اس مرحوم کے 2 بیٹے گھر خریدتے وقت موجود تھے. گھر خریدتے وقت ہم سب شریک تھے اور اکٹھے رہتے ہیں. مذکورہ گھر ایک ہی چچا کے نام لکھوایا گیا تھا جو سب سے بڑے تھے, ان کے 2 بچے تھے. بھائیوں پر ایک دوسرے پر مکمل اعتماد تھا اور ہمارے دادا جان مذکورہ گھر خریدنے سے بہت پہلے فوت ہو چکے تھے. سوچنے کی بات یہ ہے کہ آپ کے دادا جو تھے یہ پراپرٹی خرید کے اپنے بیٹے کے حوالے کر چکے تھے. یہ ان کی زندگی میں ہبہ تھا جو انہوں نے اپنے ایک بیٹے کو دے دیا تھا. انہیں نہیں کرنا چاہیے تھا ایسے, لیکن انہوں نے ہبہ دے دیا اور اس پہ قبضہ بھی ہو گیا. گفٹ کر دینا, ہبہ کر دینا, اس میں 2 رکاوٹیں آتی ہیں. ایک, قبضے کا نہ ہونا. قبضہ ضروری ہے. ام المومنین سے عائشہ رضی اللہ عنہ کو سیدنا ابوبکر رضی اللہ عنہ نے وفات کے ہی اس بیماری میں فرمایا تھا کہ ام المومنین رضی اللہ عنہ کو کہ وہ کھجور کے درخت ہیں, وہ تمہارے ہیں. تو جب تقسیم کی باری آئی تو ام المومنین رضی اللہ عنہ نے لینے سے انکار کر دیا تھا کہ والد صاحب نے فرمایا ضرور تھا, لیکن میں ان کی تیمارداری میں مصروف رہی اور ان پہ میرا قبضہ نہیں ہوا. جب قبضہ نہیں ہوا تو یہ سارے بہن بھائیوں کی مشترکہ جائیداد ہو. تو اس لیے ہمیشہ ہبہ, اس پر قبضے کا ہونا اور دوسرے زبان سے اقرار کرنا, یہ دونوں چیزیں ضروری ہوتی ہیں. اب یہاں پر والد صاحب نے بڑے بیٹے کو دے دیا, سب کے سامنے اقرار بھی کر لیا, تو بات ختم ہو گئی, ہبہ ہو گیا. اگرچہ انہیں چاہیے تھا کہ سب کو دیتے, لیکن ایک کو انہوں نے دے دیا. اس گھر کی قیمت انہوں نے آبائی جائیداد کے پیداوار سے وصول شدہ رقم سے کی تھی. اب یہ سب, یعنی والد, چچا, چچازاد بھائی, سب کا انتقال ہو چکا. اب یہ مذکورہ گھر ہم سب کے استعمال میں ہے. اب ہم چچازاد بھائی اسے آپس میں تقسیم کرنا چاہتے ہیں, لیکن جس چچا کے نام مذکورہ گھر ہے اس کے بیٹے میں حصہ نہیں دے رہے, صرف اور صرف اس وجہ سے کہ مذکورہ گھر ان کے والد کے نام درج ہے. تو ان کے والد ہی کو تو دادا نے دیا تھا نا. تو شریعت کی روح سے مذکورہ گھر میں ہمارا اور ہمارے باقی چچا زاد بھائیوں کا حق بنتا ہے یا نہیں بنتا؟ دیکھیں, اگر آپ کے والد اور چچا نے مذکورہ گھر کی ملکیت آپ کے بڑے چچا کو نہیں دی اور کسی مصلحت سے انہوں نے فرضی طور پہ گھر صرف چچا کے نام کرا دیا اور قبضہ نہیں دیا, تو اس صورت میں سب کا حق بنے گا. لیکن انہوں نے اگر قبضہ دے دیا تھا, نام کرا دیا تھا, پھر وہ نہیں بنتا. گھر اصل صرف اتنی سی بات ہے کہ گھر مشترک ہے یا نہیں, بس یہ دیکھنا چاہیے. مشترک ہے تو تمام شرکا کا حق بنتا ہے, اور اگر نہیں ہے تو جن کے نام یہ گھر انہوں نے اپنی زندگی میں کرا دیا تھا بس اسی کا ہوگا. اور کرانا جو تھا گھر کا, وہ کسی مصلحت کے تحت تھا, کیا تھا, یہ کورٹ کے فیصلے ہیں. آپ کو وہاں پہ ان چیزوں کو لے کے جانا چاہیے. میرا سوال یہ ہے کہ ملوکیت کی شرعی حیثیت کیا, کیونکہ ایک طبقہ فکر کہتا ہے کہ اسلام میں بادشاہت کو برا نہیں سمجھا جاتا, اور بطور دلیل حضرت یوسف, داؤد اور سلیمان علیہ السلام کی بادشاہتیں پیش کرتے ہیں. بالکل ٹھیک ہے جی, بادشاہت بھی ٹھیک ہے, سب چیزیں ٹھیک ہیں, بشرطے کے شرفا کی ہو. جنہوں نے بھی سوال پوچھا ہوگا, آپ کے اور ہمارے بس میں یہ بات تھوڑی ہے کہ ہم بادشاہتیں کریں یا کچھ اور کام کریں. صرف وہ بات پوچھیے جس کا عملی زندگی سے تعلق ہے, اور وہ اگر کوئی پوچھے جس کو یہ اختیار ہے تو اس سے تو بات کریں, آپ سے کیوں بات کریں بھیا؟ کیا فرماتے ہیں علماء دین اور شرح متین؟ یہ شرح کیا چیز ہوتی ہے؟ چھوڑ دیجئے اس عبارت کو, وہ عبارت لکھیے جو آج کل ایک دوسرے کی سمجھ میں آ جاتی ہے.
ایک سونی دھرتی نام کے کی نام کی اپلیکیشن ہے. اس حوالے سے سوال ہے کہ پاکستان کی حکومت نے غیر ملکی پاکستانیوں کے لیے سونی دھرتی نام کی اپلیکیشن متعارف کرائی ہے, گورنمنٹ کرا رہی ہے نا. اس میں یہ ہوتا ہے کہ غیر ملکی جب پاکستان میں پیسے بھیجتے ہیں تو اس اپلیکیشن میں پوائنٹس اسے ملتے ہیں. مثلا جو میں نے یہاں سے بھیجے ان میں ڈیٹیل بتا کے میں اپلیکیشن پر پوائنٹس لے سکتا ہوں. یہ پوائنٹس 1 یا 1.5% کے حساب سے ملتے ہیں, اور یہ پوائنٹس پاکستانی اداروں میں آن لائن استعمال ہو سکتے ہیں. مثلا پی آئی اے کی ٹکٹ دیکھ سکتے ہیں, شناختی کارڈ وغیرہ وغیرہ, یوٹیلیٹی سٹور سے سودا لے سکتے ہیں. یہ پوائنٹس اس پہ دے رہی ہے حکومت, اور حکومت نے اپنی اس سسٹم کو متعارف کرانے کے لیے آپ کو ایک سہولت یا انعام دیا ہے. تو اس کے استعمال میں کیا ہے بچے؟ کوئی ایسی بات نہیں, بالکل استعمال ہو سکتا. کیا فرماتے ہیں علماء کرام اس مسئلے میں کہ ایک مسجد دو منزل ہے, اس میں بعض اوقات جماعت کے دوران سپیکر بند ہو جاتا ہے, بعض اوقات مقتدی امام کے انتظار میں رہتے ہیں اور امام فارغ ہو چکا ہوتا ہے, جن مقتدیوں کی نماز رہ گئی ان کا کیا حکم ہے؟ کیا فرماتے ہیں علماء کرام اس مسئلے کے بارے میں کہ ایک مسجد دو منزل ہے, بعض اوقات سپیکر, ایک ہی سوال کو دو مرتبہ دہرا لیا گیا. آفتاب صاحب, بہت آسان بات ہے کہ وہ مسجد ہی بنانا اس طرح سے درست نہیں ہے جس میں بغیر سپیکر کے آواز ایک جگہ سے دوسری جگہ منتقل نہ ہوتی. آپ اس مسجد کو دیکھ لیں جہاں ہم بیٹھے ہیں, یہ اوپر جو ایک چکور نظر آ رہا ہے نا, یہ جس نے بھی رکھا ہے انہیں اللہ جزائے خیر دے, بالکل شرعی مسئلے کے مطابق رکھا ہے کہ یہاں پہ امام اگر نماز پڑھائے گا تو آواز اس چکور سے اوپر بھی پہنچے گی. ایک صورت یہ ہے. دوسری صورت یہ ہے کہ امام کے انتقالات کو منتقل کیا جائے. امام کے انتقالات کو منتقل کرنا اصل میں اس طرح سے ہے کہ مثلا امام نے یہاں اللہ اکبر کی, بجلی نہیں ہے, وہاں پیچھے ایک اور کھڑا ہے اس نے اللہ اکبر کی, پھر تیسرا ایک سیڑھیوں میں کھڑا ہے اس نے اللہ اکبر کی, پھر چوتھا اوپر کھڑا ہے اس نے اللہ اکبر کی, جیسے پرانے زمانے میں ہوتا تھا. تو یا تو اس طرح سے کیا جائے سسٹم, یا اس چوکور کی طرح سے کیا جائے تاکہ آواز پہنچے, لاؤڈ اسپیکر کا اعتبار نہیں. وجہ اس کی یہ ہے کہ ہر جگہ لاؤڈ اسپیکر ہوتے بھی نہیں, اس دور میں بھی نہیں ہوتے, بجلی نہیں ہوتی, تو بیٹری سے چلائیں تو ہر وقت تو بیٹری بھی نہیں ہوتی, پھر بجلی چلی جائے تو نماز جیسی عبادت کا کیا بنے گا. اس لیے جو لوگ بھی اس طرح کی مساجد بناتے ہیں کہ بغیر اسپیکر کے آواز ہی نہ پہنچے, یہ درست نہیں ہوتا. ان دونوں کاموں میں سے ایک کام کرنا پڑے گا. رہ گئی یہ بات کہ بجلی چلی گئی اور جو مقتدی تھا, اب اسی کسی ذریعے سے علم ہو گیا کہ امام نے سلام پھیر دیا ہے, تو اٹھے اور اپنی نماز جو رہ گئی ہے وہ پوری کر لے. اور اگر اسے پتہ ہی نہیں چلا اور اس نے کسی سے بات کر لی, نماز کے خلاف جو حرکتیں نماز کو توڑ دیتی ہیں, کوئی ایسی بات کر لی, تو اسے چاہیے کہ وہ دوبارہ نماز پڑھے. السلام علیکم. مائی فادر ان لا ہیز 5 sons اینڈ 1 daughter. ہی براٹ 500 square yard لینڈ فار 5 sons. فسٹ ایلڈر 2 brothers بلڈ گراؤنڈ فلور اینڈ فسٹ فلور آن 300 square yard. مائی فادر ان لا ٹولڈ مائی ہزبینڈ اینڈ ادر 5 brothers ٹو بلڈ گراؤنڈ فلور پلس 2 floors آن ریمیننگ 200 yards. یہ ساری تقسیم تو انہوں نے کر دی. On 300 yards, third brother and last brother built 2 floors, total ground plus 3. Now my father-in-law gave 300 yards ground floor to 5th son and 200 yards to 2 floors to my husband and 1 floor to his daughter. My mother-in-law is no more in this division of property correct as per Islam. سعید صاحب, یہ جتنی بھی پراپرٹی ہے نا, اس میں وراثت آئے گی ہی نہیں. وجہ اس کی یہ کہ جس شخص کی پراپرٹی تھی انہوں نے خود ہی تقسیم کر لیا,
انہوں نے ہبہ کر دی، تقسیم کر دی، تقسیم کے بعد ان بچوں نے اس پہ قبضہ بھی کر لیا، پلاٹس بھی، یہ فلیٹس بھی بنا لیے، تو اب اس کے بعد کسی کا حق نہیں بنتا جو انہوں نے اپنی زندگی میں ہبہ کر دیا، اگرچہ شریعت کے مطابق ہبہ جو تھا وہ سب کو برابر ہونا چاہیے تھا، بیٹی کو بھی اتنی ملنے چاہیے تھے جتنے بیٹوں کو ملے، بھائی بہن ہبہ میں سب برابر ہوتے ہیں، 19-20 کا فرق اگر کرنا بھی ہونا تو اس کی کوئی وجہ ہونی چاہیے، سالڈ ریزن ہونی چاہیے۔ مثلاً آدمی یہ سمجھتا ہے کہ میں اپنی جائیداد 4-5 بیٹوں میں، 2 بیٹیوں میں تقسیم کرتا ہوں، لیکن جس بیٹے کے گھر میں رہتا ہوں نا، آخر میرا بھی تو خرچہ ہے دوائیوں کا، کھانے پینے کا، چلو باقیوں کو 5-5 مرلے دیتا ہوں، اسے 6 مرلے دیتا ہوں، یہ ٹھیک ہے۔ یہ باب مثلاً وہ یہ سمجھتا ہے کہ میری بیٹی جہاں بیاہ کے گئی ہے وہ لوگ ذرا کمزور ہیں، تو میں اپنی بیٹی کو 1-2 مرلہ زیادہ دیتا ہوں، یہ بھی ٹھیک ہے، اس لیے کہ کوئی سالڈ ریزن بنتی ہے، ورنہ جب ہبہ کرنا ہو اولاد میں تو برابر کی تقسیم کرنی چاہیے، لڑکے اور لڑکی کا کوئی فرق نہیں کرنا چاہیے۔ جمال پاشا صاحب، جرمنی سے آپ نے سوال بھیجا ہے مارگیج سسٹم کے متعلق، اور آپ کے جتنے اس وقت یورپ اور امریکہ اور آسٹریلیا کے لوگ مفتی ہیں یا فتویٰ دیتے ہیں، وہ بہت سے اس بات کے قائل ہیں کہ وہ کہتے ہیں یہ کرا لینی چاہیے، اور چونکہ وہ ممالک کافروں کے تسلط میں ہیں اس لیے اسے وہاں کے مطابق جواز سمجھتے ہیں، پاکستان کے لیے وہ بھی ناجائز کہتے ہیں، اور ایک پورا گروہ ایسا ہے جس میں بڑے بڑے علماء کرام شامل ہیں، وہ وہاں بھی اس چیز سے منع کرتے ہیں۔ تو اس لیے جو اختلافات اہل علم میں مفتی حضرات میں پیدا ہو جاتے ہیں نا، وہاں پر مسئلے میں کچھ نہ کچھ گنجائش بن جاتی ہے۔ Can we invest in US stocks S&P 500 global index fund? Is it halal? For example, when we invest in S&P 500, it holds stock from top 500 companies in the world, including Apple, Google, Meta, etc. انویسٹمنٹ میں پہلی چیز یہ دیکھنی چاہیے کہ وہ کاروبار حلال ہے یا حرام۔ اگر پیسہ انویسٹ ہو رہا ہے ایسی چیزوں میں جنہیں بنیادی طور پہ شریعت ناجائز کہتی ہے، تو اس میں انویسٹ کرنا ہی جائز نہیں ٹھہرتا۔ اور دوسری چیز یہ دیکھ لینا چاہیے کہ انویسٹ کرنے میں کہیں سود کا کوئی عنصر شامل تو نہیں۔ بظاہر جو چیزیں آپ نے کہی ہیں اس میں نہ کوئی سود کا عنصر ہے، اور نہ ہی اس کے ساتھ ساتھ کوئی ایسی چیز ہے جس کو منع کیا جائے، یعنی شریعت اس سے منع کرتی ہو، تو یہ ٹھیک ہے، کوئی حرج نہیں اس میں۔ یہ بات شاید پہلے ہو چکی ہے کہ ٹریول ایجنٹس جو ہیں یہ اپنے مختلف لوگوں کو جو ٹکٹس ایشو کرتے ہیں اور جو کام کرتے ہیں، یہ جائز ہے یا ناجائز، ہم اس کا جواب بھی دے چکے ہیں۔ مختصر سا خلاصہ اس کا اتنا سا ہے کہ ٹریول ایجنٹس جو ہیں، جو اس پہ کام کرتے ہیں، محنت کرتے ہیں، اور اس کا جو معاوضہ وہ لیتے ہیں وہ درست ہے، کوئی حرج نہیں۔ حدیث میں یہ آیا ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نبوت میں سے کوئی چیز باقی نہیں رہی سوائے مبشرات کے۔ مبشرات سے کیا مراد ہے؟ اس سے مراد وہ خوشخبری کی باتیں، حضور صلی اللہ علیہ وسلم خود ہی تشریف فرما دی، تو اس سے کیا پوچھ رہے ہیں؟ آپ نے کہا کہ ذہبت النبوہ، نبوت ختم ہو گئی، وبقیت المبشرات، قیل المبشرات یا رسول اللہ، آپ نے کہا خوشی کی بات ہے، ہم نے کہا اللہ کے رسول
خوشی کی باتیں کیا ہیں؟ تو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا خوشی کی بات یہ ہے کہ وہ نیکی، وہ اچھی بشارت، خوشخبری جو تمہیں دی جائے، اچھے خواب جو تم دیکھو، یر المومن، مومن آدمی اپنے بارے میں جو اچھے خواب دیکھے، او توری لہو، یا اس کے لیے دیکھے جائیں. یعنی کوئی آدمی آپ کو یہ کہتا ہے آ کے کہ میں نے آپ کے متعلق یہ خواب دیکھا ہے کہ آپ جنت میں چلے گئے، تو یہ اس کے لیے بشارت ہے جو اللہ نے انسانوں کی زبان کے ذریعے اسے دنیا میں ہی بھیج دی، اس نے عالم خواب میں یہ دیکھا. اسی طرح اس عالم بیداری میں کوئی آ کے خوشخبری کی بات ہوتی ہے، وہ اسی میں شامل. اسی طرح مبشرات میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم میں سے کوئی آدمی نیکی کے کام کرتا رہے، اچھے کام کرتا رہے، اور پھر اس کے متعلق لوگ اس کی تعریف کریں، یہ مبشرات میں ہے. صحابہ رضی اللہ عنہ نے عرض کیا کہ اللہ کے رسول ہمیں ڈر لگتا ہے کہ کہیں یہ ریاکاری نہ ہو. کیونکہ نیکیوں کے کام جب لوگوں میں پھیلتے ہیں، تعریف کرتے ہیں، تو ہم خوش ہوتے ہیں. آپ فرمایا تلک عاجل البشرا، یہ مرنے سے پہلے پہلے پہلی بشارت ہے جو اللہ کی طرف سے تمہیں دی جا رہی ہے کہ اللہ کی مخلوق تمہاری نیکی کی تعریف کرتی ہے، اللہ کے ہاں انشاءاللہ وہ بھی قبول ہو گئی.